वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हम बात कर रहे हैं जी समझौते और कॉम्प्रोमाइजेस पे, और यकीनन रियासती सतह पे भी तो इनकी अहमियत है. सियासी बुनियाद पे भी अगर देखा जाए तो यकीनन इसकी एक आपको वाजे सिचुएशंस नजर आएंगी जहां पे विदाउट कॉम्प्रोमाइज ना तो अमन व अमान का कयाम हो सकता था, ना ही प्रोग्रेस और स्टेबिलिटी मुमकिन थी. आज भी कई लोगों के मुताबिक पाकिस्तानी सियासत में कॉम्प्रोमाइजेस की जरूरत है, एक साथ मुज़ाकरात की मेज पर बैठने की जरूरत है, और यकीनन उसमें कुछ आप अपनी मनवाते हैं, कुछ अगले की सुनते हैं. लेकिन एक चीज आपने देखी होगी कि लीडर्स के बारे में कहा जाता है कि उनकी पर्सनालिटीज बहुत स्टर्न होती हैं. यहां तक कि तारीख हमें कई ऐसे लीडर्स को ग्लोरीफाई करके बताती है जो कभी समझौता नहीं करते थे, और अगर आपने उनकी पर्सनालिटी को अपने लिए रोल मॉडल बना लिया तो फिर आपको लगेगा कि भाई ये तो उसूली बात है, इस पे तो मुझे जरा सी भी लचक का मुजाहरा नहीं करना चाहिए. डॉक्टर मोनिका, अगर मैं आपसे यही सवाल करूं कि वो कौन सी पर्सनालिटीज होती हैं जिनके अंदर जरा सी भी लचक, फ्लेक्सिबिलिटी, कॉम्प्रोमाइज के लिए मौजूद नहीं होती, एंड व्हेन इज इट अ मेंटल इलनेस एक्चुअली? देखिए, देयर आर सर्टेन पर्सनालिटीज जैसे कि नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर और जो है देयर आर सर्टेन काइंड ऑफ पर्सनालिटी. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर जिन लीडर्स की आप बात कर रही हैं कि जो कि बहुत स्टर्न और बहुत स्टबन रहे हैं, तो इवेंचुअली होता ये है कि अगर उनके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है और जो है क्या कहते हैं दे कैन नॉट डू कॉम्प्रोमाइजेस और प्रॉब्लम होती है उनको, तो फिर वो इवेंचुअली ये होता है कि जो जैसे लेट्स सपोज हम बात करते हैं हिटलर की. हिटलर का तो नाम सबने सुना होगा, जर्मनी के उस पे उन्होंने किया था. तो ही वाज अ नार्सिसिस्ट, बेसिकली नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी थी उनकी, और उन्होंने जो है वो फिर एट द एंड ऑफ द डे जो है ही वाज अनएबल टू रन. तो मोनिका, एक कॉलर हमारे साथ है, आइए उनकी बात सुनते हैं. जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी फिजाजी उमर बात कर रहा हूँ. जी उमर, क्या कहेंगे? फिजाजी टॉपिक एज यूजुअल बहुत अच्छा है, और कॉम्प्रोमाइज मेरे ना दो सवाल है. तो पहला सवाल ये कि क्या जिंदगी का दूसरा नाम कॉम्प्रोमाइज है, और अगर कॉम्प्रोमाइज करने के लिए आपको तलीम याफ्ता होना जरूरी है या शऊर आपका होना चाहिए? जबरदस्त सवाल है उमर, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग इन. उमर हमारे रेगुलर कॉलर है जी. अच्छा जी, पहला सवाल जो आपका है उमर, उस पे तो मुझे लगता है कि जिंदगी का नाम कॉम्प्रोमाइज नहीं है. अगर कॉम्प्रोमाइज ही आप करते रहेंगे तो इन सम वे इसमें ये जो मायने निकलते हैं वो ये कि जी आप अपने दिल की नहीं कर रहे, यू आर नॉट लिविंग द लाइफ ऑफ योर ड्रीम्स, और आपको हर जगह लग रहा है कि यू आर बीइंग शॉर्ट चेंज, आपको वो नहीं मिल रहा है जिसकी आपको ख्वाहिश है, और आप उससे कम पे समझौता कर रहे हैं. एंड दैट्स नो वे ऑफ लिविंग. आप जिंदगी में जिस चीज का भी ख्वाब देखें आप उसको पा सकते हैं. इनफैक्ट दिस इज अ माइंडसेट. हम अक्सर जब कॉम्प्रोमाइजिंग माइंडसेट में चले जाते हैं, हम अपनी जिंदगी को व्यू ही उस अंदाज में करते हैं कि जी नथिंग इज अप टू द पार. और जो मेरा सवाल डॉक्टर मोनिका से था वो यही था कि नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटीज के लिए समटाइम्स पीपल आर जस्ट नॉट गुड इनफ, नथिंग इज गुड इनफ, और तभी उनको लगता है कि जी उनको शायद स्टर्न रहना है, जिंदगी से मजीद चीजें डिमांड करनी है. लेकिन रमशा, क्या आप समझती हैं कि डंडे के जोर जबरदस्ती, धौंस के जोर पे आप अगले से कुछ मनवा सकते हैं? जो लोग ये समझते हैं ना कि जी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, वो अपनी स्टर्ननेस रखना चाहते हैं और अपनी टर्म्स पे चीजों को मनवाना चाहते हैं. देखिए, उनके साथ क्या होता है कि वो एक सर्टेन टाइम पीरियड तक तो वो अपना एक जो उनका एक सर्टेन रिस्पेक्ट बिहेवियर होता है वो क्रिएट कर सकते हैं उस जोन पे, उस चीज को वो क्रिएट कर सकते हैं, इम्पैक्ट कर सकते हैं सामने वाले की पर्सनालिटी पे. बट लेटर क्या होगा कि वो उस रिस्पेक्ट वाले जोन को भी खो देंगे, उनकी अपनी खुद पसंदी को भी, जो जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा अपने आप को मानते थे, तो वो लेटर ऑन उस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे कि क्या मेरी रिस्पेक्ट को भी हर्ट हो सकता है, बिकॉज आप किस हद तक किसी से अपनी इज्जत करवा सकते हो और अपनी बात मनवा सकते हो. बट व्हेन इट कम्स कि जब उसको फील होगा, सामने वाले को भी एक टाइम पे अंडरस्टैंड कर पाएगा वो कि भाई देयर इज नो पॉइंट ऑफ अंडरस्टैंडिंग हिम अगैन एंड अगैन, बिकॉज इट्स नॉट अ टू वे स्ट्रीट. ऐसा लग नहीं रहा कि अगर मैं इसकी बात मान रहा हूं या चले मैंने गिवन कर दिया है, केवन कर दिया है, तो अगली दफा कहीं ना कहीं तो आपको भी उसी लचक का, उसी रेसिप्रोसिटी का मुजाहरा करना पड़ेगा. आपको भी अगले को ये कंफर्टेबल फील कराना पड़ेगा कि ओ यू एक्सटेंडेड योर सेल्फ द लास्ट टाइम, तो मैं अपने आप का. और ये हमें पर्सनल रिलेशनशिप्स में नजर आता है. अहमद, हमारे सामने है कि हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में भी अक्सर खवातीन को ऐसा लगता
لگتا ہے کہ میں نے اپنے شوہر کے لیے یہ کیا, اس کی یہ بات مانی, سسرال والوں کے لیے کیا, اینڈ آئی ایم بینگ ٹیکن فار گرانٹیڈ. تو جب آپ کو آپ کی چوائسز کمپرومائزز لگنے لگیں اور آپ کو تکلیف دینے لگیں, تب کیا کرنا چاہیے؟ ٹاک, بات کریں. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ہم ایک دو مختلف زونز میں رہے ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ اس ریلیشن کو بھی دیکھ لیں کہ جو کام ایک خاتون کر رہی ہے وہ مرد کے لیے کر تو دونوں ہی سکتے ہیں کوئی بھی کام, لیکن اس پرٹیکولر ٹائم فریم میں وہ دوسرا اس کو نہیں کر سکتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سائڈ کو انہوں نے مضبوطی سے سنبھالا ہوا ہے, دوسری کو انہوں نے سنبھالا ہوا ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ بات نہیں ہو پا رہی. تو اس پہ بات کریں ایز مچ ایز یو کین. یہ دیکھیں ایک ایسا یہ اسٹریس ریلیور ہے, یا اس کو کچھ بھی کہہ لیں, کہ آپ جب تک بات کرتے رہتے ہیں نا, کمیونیکیٹ کرتے رہتے ہیں, دوسرے کو سمجھ آتی ہے نہیں آتی کچھ بھی. میں چند دن پہلے پڑھ رہا تھا وہ پور پگلیٹ کا بڑا مزے کا, کہ ایک کا موڈ اداس ہوا ذرا سا, تو دوسرے نے کہا کہ یو وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ, تم اس سے بات کرنا چاہتے ہو؟ تو اس نے کہا نہیں میں بات نہیں کرنا چاہتا. تو پگلیٹ نے اس کا ساتھ لگا دیا کہ کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے بات نہ کرو لیکن میرے ساتھ بیٹھ جائے. تو آپ یہ کر سکتے ہیں. اچھا, ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال عمر نے کیا تھا, میں چاہتی ہوں پہلے سوال کا تو میں نے جواب دے دیا. احمد, انہوں نے کہا کہ کیا کمپرومائز کرنے کی کیپیسٹی کا تعلق آپ کی عقل و شعور اور آپ کی تعلیم سے ہے؟ کیونکہ عام لوگ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ یہ بہت پڑھ لکھ گئے, دماغ خراب ہو گیا, اب تو اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتے. اس میں آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ یہ مولانا روم کا ایک مجھے شعر یاد آ گیا اس بات پہ. انہوں نے کہا کہ علم را برتن زنے مارے بہت, وہ کہتے یہ ہیں کہ علم وہ جو آپ کے تن پہ اثر کرتا ہے وہ سانپ بن جاتا ہے اور وہ دوسروں کو ڈسنے لگ جاتا ہے, لیکن جو علم آپ کے دل پر اثر کرتا ہے وہ دوست بن جاتا ہے اور دوست بناتا ہے. زبردست. تو اگر آپ نے یہ والا اپنا علم کا رستہ رکھا ہے اور علم سے آپ دوسرے کو بلیٹل کر رہے ہیں, چھوٹا ثابت کر رہے ہیں, اور اسی کو کمپرومائز کرنا پڑ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ کے یہاں کچھ پرابلم ہے, دوسرے میں نہیں ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ علم وہی ہے جو دوست بنائے اور دوستی پہ قائم رکھے. آئی تھنک جیسے ہمیں بڑے بوڑھے بزرگ دانا ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ درخت جتنا پھلدار ہوتا ہے اتنا وہ جھکا ہوا ہوتا ہے. تو اگر آپ میں اکڑ آ گئی ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ جی بس مائی وے اور دا ہائی وے اینڈ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو کمپرومائز, دین دیٹ از اے ریسیپی فار ڈیزاسٹر. ایک کالر ہمارے ساتھ. جی احمد, آپ بات مکمل کریں پھر میں کال لیتی ہوں. جی میں کہہ رہا ہوں جتنے بڑے لوگ بھی ہیں ہمارے عموماً ایسوسیٹ کیا جاتا ہے قائدین کے بارے میں کہ وہ بڑے اسٹرن تھے اور وہ نہیں کمپرومائز کرتے تھے. انہوں نے کمپرومائز کیے. دیکھیں منزل پہ کمپرومائز نہیں کرتے آپ, اصول یہ ہے آپ وہاں تک پہنچنے کے لیے کمپرومائز کرتے ہیں. ویری ویل سیڈ کہ آپ کی اسٹریٹجی بدل سکتی ہے اور آپ پارٹنرشپس بناتے ہیں. کئی دفعہ میرے خیال میں جب لوگوں کو کمپرومائز کرنے سے, سمجھوتا کرنے سے ہچکچاہٹ ہوتی ہے, ان کا تصور یہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی ان کی ٹانگ کھینچ رہا ہے, ان کو روک رہا ہے. ان کی منزل کا جو ویژن ہے اور دوسروں کے ویژن میں فرق ہے. جبکہ ایک لیڈر جب کمپرومائز کرتا ہے تو وہ اس سے پہلے لوگوں کو اپنا ویژن ایک طرح سے ان میں منتقل کرتا ہے, اینڈ ایوری بڈی از ایبل ٹو سی دا سیم ڈیسٹنی اینڈ دے ورک ٹوگیدر. کالر سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سدرا بیٹا میں عبدالسلام بات کر رہا ہوں لیاقتآباد سے. سر کیسے ہیں آپ؟ بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. کیا کہیں گے؟ زندگی نام ہی سمجھوتوں کا ہے. اچھا. سب سے زیادہ سمجھوتے تو انسانی رویوں سے کرنے پڑتے ہیں. صحیح. یہ انسان پوری زندگی کسی ایک کے ساتھ گزار ہی نہیں سکتا اگر سمجھوتا نہ ہو. بالکل صحیح. بہرحال یہ زندگی آگے بڑھتی ہے سمجھوتوں سے. اب آپ اس کو مجبوری کہہ لیں مگر یہ ہوتے سمجھوتے ہی ہیں. اور دوسری طرف ہم لوگوں سے دوسرے لوگ بھی ہم سے سمجھوتے کر کے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ہر انسان مختلف ہے اور سمجھوتا تو کرنا ہی پڑتا ہے زندگی کے اندر. ایبسولوٹلی. اچھا, اس میں جو آپ نے بات کی نا اس میں بڑا وزن ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے. تو جب ہمیں کسی اگلے میں کوئی خامی, کوئی کمی نظر آ رہی ہے جس میں ہم سمجھ رہے ہیں کہ جی دیکھو میں اپنا دل بڑا کر کے اس کے ساتھ کمپرومائز کر رہا ہوں, ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم میں بھی بہت ساری کمیاں اور امپرفیکشنز ہیں. تو اگلا بندہ بھی آپ کے ساتھ وقت گزارنے کو, آپ کے ساتھ اس پروجیکٹ کو صحیح کرنے کو, یا اگر آپ کا وہ ہم سفر ہے زندگی کا, آپ کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے ان چیزوں کو دیکھ کر بھی اندیکھا کر رہا ہے. اور دے ہیو ایکسپٹیڈ اٹ کہ اچھا جی اس شخص کی زبان بہت تیز ہے, یا اس کو غصہ بہت آتا ہے, یا یہ بہت جلدی کسی بات پہ روٹ جاتا ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. تو یہ آپ کو پھر اگلے بندے کو بھی آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کا موقع ملتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے, پوچھیں گے واٹ آر سم آف دا اسٹریٹجیز. اگر آپ کو یہ بار بار فیل ہو رہا ہے کہ صرف آپ ہی کمپرومائز کر رہے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ تھوڑے اداس رہنے لگے ہیں, تب آپ کو کیا کرنا چاہیے. اسمال بریک اینڈ ویل بی بیک.